اور یسوع مسیح پر جو اس کا اکلوتا بیٹا اور ہمارا خداوند ہے، وہ جو اس کی وجہ سے پیٹ میں پڑا، ہماری مریم سے پیدا ہوا، اس نے پینتیس اس کے عہد میں ہندو اٹھایا، مصلوب ہوا، مر گیا، دفن کیا گیا، برزخ میں اترا، تیسرے روز مردوں میں سے جی اٹھا، آسمان پر چڑھ گیا، خدا قادر کے باپ کے دائیں ہاتھ بیٹھا ہے، وہاں سے بزرگوں اور مردوں کی عدالت کے لیے آنے والا ہے۔ میں ایمان رکھتی ہوں جسم کے جی اٹھنے اور ہمیشہ کی زندگی پر آمین۔ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی ہے، جیسے تیری مرضی آسمان پہ پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے اور ہمارے قرضدار کو بخشتے ہیں، ہمارے قرض ہمیں بخش، اسلام مریم پر فضل، خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اسلام مریم پر فضل، خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اسلام مریم پر فضل، خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ جلال باپ اور بیٹے اور روح القدس کا ہو، اے مہربان یسوع، ہمارے گناہوں میں بخش، ہمیں دوزخ کی آگ سے بچا، تمام لوگ آسمان کی طرف ہے، خاص کر ان کو جو تیرے رحم و کرم کے زیادہ محتاج ہے۔ آمین۔ جلال کے 5 بیت۔ پہلا بیت، یسوع مسیح کا جی اٹھنا۔ اے ہمارے باپ جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک ہونا چاہیے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے اور جس کا ہمیں قرضدار کو بخشتے ہیں، ہمارے قرض ہمیں بخش، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے، بلکہ برائی سے بچا۔ آمین۔ اسلام مریم پر فضل، خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں سے مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔
जलाल का दूसरा वेद यीशु मसीह का आसमान पर जाना। ऐ हमारे बाप जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक होना चाहिए, तेरी बादशाही आए, तेरी वजह से आसमान पर भी होती है, जमीन पर भी हो। इस्लाम है मरियम पर फजल खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। इस्लाम है मरियम पर फजल खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। इस्लाम है मरियम पर फजल खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। इस्लाम है मरियम पर फजल खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। इस्लाम है मरियम पर फजल खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। इस्लाम है मरियम पर फजल खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। इस्लाम है मरियम पर फजल खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। इस्लाम है मरियम पर फजल खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। इस्लाम है मरियम पर फजल खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। इस्लाम है मरियम पर फजल खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। इस्लाम है मरियम पर फजल खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। बाप पर बेटे और कुदूस का हो, मेरे बानियां सुन, हमारे गुनाह में बख्श, हमें दोज़ख की आग से बचा, तमाम लोगों को आसमान की तरफ खींच, खास तौर पर वो जो रहमत के ज़्यादा मुहताज हैं। आमीन। जलाल का तीसरा वेद रूह कुदुस का रसूलों पर उतरना। हमारे बाप जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है, जमीन पर भी हो। इस्लाम है मरियम पर फजल खुदावंद तेरे साथ है, तो औरतों में मुबारक है और मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। इस्लाम है मरियम पर फजल खुदावंद तेरे साथ है, तो औरतों में मुबारक है और मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। इस्लाम है मरियम पर फजल खुदावंद तेरे साथ है, तो औरतों में मुबारक है और मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। इस्लाम है मरियम पर फजल खुदावंद तेरे साथ है, तो औरतों में मुबारक है और मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। इस्लाम है मरियम पर फजल खुदावंद तेरे साथ है,
تو عورتوں میں مبارک ہے اور مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اسلام مریم کو فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے اور مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اسلام مریم کو فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے اور مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اسلام مریم کو فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے اور مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اسلام مریم کو فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے اور مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اسلام مریم کو فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے اور مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ جناب باپ بیٹے اور روح القدس کا اے میرے مہربان یسوع، ہمارے نام میں بخش، ہمیں دوزخ کی آگ سے بچا، تمام لوگوں کو آسمان کی طرف پھینک، خاص کر کے وہ جو تیرے رحموں پر ان کی زیادہ محتاج ہیں۔ جلال کا چوتھا وید، مقدسہ مریم کا آسمان پر اٹھایا جانا۔ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر بھی ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم نے ہزاروں کو بخشے ہیں، ہمارے قرضوں میں بخش، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے، بلکہ ہمارے سے بچا۔ آمین۔ اسلام ہے مریم کو فضل خدا تیرے ساتھ ہے، عورتوں میں مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گناہگاروں کے پاس سے دعا کر، اب ہماری موت کے وقت آمین۔ اسلام ہے مریم کو فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گناہگاروں کے پاس سے دعا کر، اب ہماری موت کے وقت آمین۔ اسلام ہے مریم کو فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گناہگاروں کے پاس سے دعا کر، اب ہماری موت کے وقت آمین۔ اسلام ہے مریم کو فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گناہگاروں کے پاس سے دعا کر، اب ہماری موت کے وقت آمین۔ اسلام ہے مریم کو فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گناہگاروں کے پاس سے دعا کر، اب ہماری موت کے وقت آمین۔ اسلام ہے مریم کو فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گناہگاروں کے پاس سے دعا کر، اب ہماری موت کے وقت آمین۔ اسلام ہے مریم کو فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گناہگاروں کے پاس سے دعا کر، اب ہماری موت کے وقت آمین۔ اسلام ہے مریم کو فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گناہگاروں کے پاس سے دعا کر، اب ہماری موت کے وقت آمین۔ اسلام ہے مریم کو فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گناہگاروں کے پاس سے دعا کر، اب ہماری موت کے وقت آمین۔ اسلام ہے مریم کو فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گناہگاروں کے پاس سے دعا کر، اب ہماری موت کے وقت آمین۔ جلال باپ اور بیٹے اور روح القدس کا ہو۔ جیسے پتا پتا اے مہربان یسوع، ہمارے نام میں تیرے پیار سے بچا، تمام لوگوں کو آسمان کی طرف
जलाल का 5वां भेद, मुकद्दसा मरियम की बहशत में ताजपोशी। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक आना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है, जमीन पर भी हो। सामे मरियम पुर फजल, खुदावन तेरे साथ है, तो औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। सामे मरियम पुर फजल, खुदावन तेरे साथ है, तो औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। सामे मरियम पुर फजल, खुदावन तेरे साथ है, तो औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। सामे मरियम पुर फजल, खुदावन तेरे साथ है, तो औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। सामे मरियम पुर फजल, खुदावन तेरे साथ है, तो औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। सामे मरियम पुर फजल, खुदावन तेरे साथ है, तो औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। सामे मरियम पुर फजल, खुदावन तेरे साथ है, तो औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। सामे मरियम पुर फजल, खुदावन तेरे साथ है, तो औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। सामे मरियम पुर फजल, खुदावन तेरे साथ है, तो औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। सामे मरियम पुर फजल, खुदावन तेरे साथ है, तो औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। बाप और बेटे और रूह कुद्दस का हो। ऐ मेरे बेईमान यीशु, हमारे गुनाहों में बख्श, हमें दोज़ख की आग से बचाओ, तमाम लोगों को आसमान की तरफ भेज, खासकर उनको जो तेरे रहमो करम की ज़्यादा मोहताज है। आमीन। सामे मलका, सामे मलका, रहम की माँ, हमारी जिंदगी, हमारी शीरी और हमारी उम्मीद तुझे सलाम। हम पापा के जला पर्सन तेरे आगे चिल्लाते हैं, इन आंसू की वादी में हम रोते और मातम करते हुए तेरे सामने आ भेजते हैं। बस है हमारी वकीला, हमारी तरफ अपनी गुरबत निभाकर और हमारे जाले बनने के बाद हमको अपने रहम का मालिक बन यीशु दिखला। ऐ रहम दिल, ऐ मेहरबान, ऐ शीर वाली मरियम। याद रख, ऐ निहायत रहीम वाली मरियम, कभी नहीं सुना गया कोई भी जो बात कर तेरी हिफाजत में आया हो, जिसने तुझसे मदद की दरख्वास्त की और तेरी सिफारिश तलब की कि बगैर मदद पाए तो रह गया हो। इस यकीन से हौसला पाकर, ऐ कुआरों की कुआरी और मेरी माँ, मैं तेरे पास आती हूँ। मैं अपने गुनाहों में लगी और गमगीन तेरे सामने खड़ी हूँ। ऐ मुजस्समा कलमा की बाबा, मेरी अर्ज़ों को हकीम न जान, मगर अपने रहम से मेरी दुआ सुन और कबूल कर। आमीन। बाप और बेटे और
खातून वैलनकनी शिफा दहिंदा से दुआ। ए मुकद्दसा मरियम मादरे सेहत और हमारी आसमानी मलका, तू रहम और मोहब्बत के तख्त पर बैठी और वैलनकनी की ज़ियारतगाह पर तख्त नशीन है। हम तेरी इज्जत और तमजीद करते हैं। हम तमाम बदनी नापाकियों और रूह की कमजोरियों में तुझसे इल्तिजा करते हैं कि तू हमारी पनाहगाह और मुहाफ़िज़ कर। बेशुमार बीमार हैं जिन्होंने तेरे ही वसीले से शिफा हासिल की है। तेरी कुव्वत और शफ़क़त पर भरोसा रखते हुए हम तेरी तरफ बढ़ते और तुझसे मिन्नत करते हैं कि हमारी पस्तहारी को दूर कर और हमारे बदनों और रूहों को लाजवाब सेहत अता करना, ताकि हम तुझ मुकद्दसा और तेरे जलाली बेटे की बेहतर तौर पर खिदमत करने वाले ठहरें, क्योंकि तू ईमानदार की बरवक्त मदद और माफ़ी के लिए हमेशा तैयार है। जब तू उन्हें आज़ादी बख्शती है तो उन्हें सेहतयाब भी करती है। तू मौत के वक्त उनकी रहनुमाई करती है। इस वक्त हमारी रहनुमाई फरमा। ऐ निहायत शफीक माँ, हमें तमाम दुखों और बीमारियों से बचाए रख। हम में सब्र और इस्तकामत पैदा कर, ताकि इन दुखों और मसाइब को खुदा की पाक मर्जी जानते हुए कबूल करें कि ये हमारी रूहों को खालिस बनाएं और तमाम दुनियावी बंधनों से आज़ाद करें। आमीन। खुदा अपने चाहने वालों को का मददगार है। खुदा अपने बंदों को कुव्वत बख्शता है, बशर्त ये कि हम उसकी राहों पर चलें। वो उन तमाम अर्जमंदों को नवाजता है जो तमाम दिन मुशक्कत करते हैं। खुदा अपने बंदों को कुव्वत बख्शता है। खातून वैलनकनी शिफा दहिंदा से हर सूरत में दुआ। ए निहायत पाक कबाली, ए मुजस्मा कलमा की वालदा, फजल की खजीना, गरीब गुनहगारों की पनाहगाह, हम तेरी मादराना मोहब्बत की तरफ जिंदा ईमान से खिंचे चले आते हैं। हम तुझसे खुदा की मर्जी बजा लाने का फजल चाहते हैं। अपने दिलों को तेरे मुकद्दस हाथों में सौंप देते हैं। उन्हें बदन और रूह की सेहत से भर दे। हमारी दुआएं कबूल फरमा। हम निहायत इस्तक़लाल के साथ पुकारते हैं। सलाम है मरियम, पुरफ़ज़ल, खुदावंद तेरे साथ है। तू औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। सलाम है मरियम, पुरफ़ज़ल, खुदावंद तेरे साथ है। तू औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। सलाम है मरियम, पुरफ़ज़ल, खुदावंद तेरे साथ है। तू औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। हम दुआ करें। हमें बचा है खुदावंद खुदा, तुझसे इल्तिजा करते हैं कि तेरी खालमा मुकद्दसा मरियम के वसीले से, जो रूहानी और जिस्मानी कमजोरियों से पाक और दायमी कवारी है, ए निहायत मेहरबान मुहाफ़िज़, अपने उन बंदों को जो तुझे अपने सारे दिल से प्यार और तेरी इज्जत करते हैं, दुश्मनों के फंदों से महफूज रख। यीशु मसीह हमारे खुदावंद के वसीले से। आमीन। खातून वैलनकनी का नबी, ऐ निहायत कबारी मरियम, जिसे सालों से अफरस ने बनाया और उनसे चुना कि यीशु की कबारी माँ बने, अपने मुनकसर और अकीदतमंद हर पुकार की सुन। उस खुशी के वसीला से जो तुझे असली खुदावंद को अपने वतन में महसूस करके हुई और वह तेरे वजूद में नशो पाता रहा, हमारी नहायत मुख्तलिफाना ख्वाहिश है कि इन दुआओं के वसीला से हमें नई पैदाइश यानी वही खुशी अता फरमा। ऐ शफ़क़त और मोहब्बत से लबरेज़ माँ, हमारी मौजूदा फनाओं के बरक्स बिलखुसूस हमारी हिफाजत कर, जिसका तूने अपने फ़िदाइन से वादा किया है। एक ऐसी नाकाबिल तस्कीर खुशी
جو تیرے بیٹے کی لامحدود مہربانیوں سے تجھے میسر ہوئی ہمیں بھی عطا فرما۔ اس وعدے پر یقین رکھتے ہوئے کہ ہم جو کچھ مانگتے ہیں سو پاتے ہیں، پختہ ایمان اور کامل صبر کے ساتھ تجھ سے شفاعت کی درخواست کرتے ہیں۔ میں تجھ سے التجا کرتا ہوں کہ نوینوں کی دعاؤں کی بدولت خدا کی مرضی کے پیش نظر میری شفاعت فرما کہ میری ضرورت مکمل ہو سکے۔ کچھ دیر کے لیے خاموشی اختیار کریں۔ نوینوں کی بدولت ہم اس ایمان کے ساتھ جو تیرے آسمان پر اٹھائے جانے پر ہے تیرے سامنے حاضر ہوتے ہیں۔ ہم التجا کرتے ہیں کہ وہ لافانی محبت اور خوشی جو تجھے اپنے بیٹے کو تجسم کے پیٹ میں قبول کرتے وقت محسوس ہوئی، اسی قبولیت کے پیش نظر ہم اپنے دل کی تمام کیفیتوں کو تجھے سونپ دیتے ہیں۔ اسلام مریم فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو اور تمہیں مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اسلام مریم فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو اور تمہیں مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اسلام مریم کو فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو اور تمہیں مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اسلام مریم کو فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو اور تمہیں مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اسلام مریم کو فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو اور تمہیں مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اسلام مریم کو فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو اور تمہیں مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اسلام مریم کو فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو اور تمہیں مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اسلام مریم کو فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو اور تمہیں مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اسلام مریم کو فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو اور تمہیں مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے خداوند کی ماں، جس طرح تو نے جبرائیل فرشتے کا پرفضل سلام قبول کیا، ہمارا سلام بھی قبول فرما۔ میں نہایت نیک دلی سے چاہتا ہوں کہ یہ تمجید و ستائش تیرے شاہانہ جلال کے تاج میں نگینے بن کر جگمگائیں اور اتنے منور ہوں کہ زمانوں کے اختتام تک ماننا پڑے۔ میری درخواستوں پر نظر کر اے تھکے ماندوں کی تسلی، اس خوشی کے وسیلہ سے جب تجھ میں کلمہ مجسم ہوا، مجھے اپنے پروکار سفارشوں کی بدولت تسلی اور فضل ملا۔ آخر میں اپنے تمام نیک اعمال جو تیری عزت افزائی کے لیے کرتا رہا تیرے سپرد کرتا ہوں۔ میں انکساری سے تیری منت کرتا ہوں کہ مسیح کے پاک دل کی خاطر جو تجھ میں دھڑکتا رہا میری التجا کو سن اور قبول فرما۔ آمین۔ پانچواں دن۔ اے بیتا کمالی ماں مادری سیگر، ہماری آسمانی مدد کا تجھے سلام
الاسبات اور اس کے خاندان کو تیری بدولت بہت سی برکات نصیب ہوئی۔ ویلنٹنی کو اپنے تک تسلیم کرتے ہوئے تو نے ان بے شمار لوگوں کو برکت بخشی جو تیری مدد کے لیے طلبگار تھے۔ اندھوں کو آنکھیں، گونگوں کو زبان، مفلوجوں کو چلنا، ہر جگہ نا امید تیری شفایت سے ہی صحت یاب ہوئے۔ اے رحم دل ماں، ہم اپنے بھائیوں پر برکت نشاور کرنے پر تیرا شکر ادا کرتے ہیں اور تیرے وسیلے سے تیرے عظیم بیٹے کی جلال کا اعتراف کرتے ہیں۔ خداوند یسوع سے اپنی مادرانہ محبت کی بدولت ہماری ضروریات کی سفارش کر، جو خداوند کے فضل کے محتاج ہیں۔ جبرے ہوئے گناہ گاروں کو اس کا دوست بننے کی توفیق دلا دے، آمین۔ خاتون ویلنٹنی کا لطانیہ۔ اے خداوند رحم کر، اے مسیح رحم کر، اے خداوند رحم کر، اے روح القدس خدا، اے روح القدس سالوں سے واحد خدا ہم پر رحم کر۔ اے مقدسہ مادر صحت، ہماری خاتون شفا جسے خدا نے بنائے عالم سے چن لیا، ہماری خاتون شفا جسے ہم تخلیق کے دن سے جانتے ہیں، ہماری خاتون شفا جس نے عدن میں آدم کی پیدائش دیکھی، ہماری خاتون شفا جسے نبیوں نے صبح کا ستارہ کہا، ہماری خاتون شفا جو دنیا کے لیے ابر رحمت ہے، ہماری خاتون شفا جو اچھائی کا ظرف ہے، ہماری خاتون شفا جو بدائل سے قبل مبارک کہلاتی گئی، ہماری خاتون شفا جو موروثی گناہ سے مبرہ تھی، ہماری خاتون شفا جس نے شیطان کے سر کو کچل ڈالا، ہماری خاتون شفا جو اسرائیل کے 16 بادشاہوں کے اعلیٰ خاندان میں سے پیدا ہوئی، ہماری خاتون شفا جو یویا کی اور حنا کی اولاد ہے، ہماری خاتون شفا جو ان کی اچھائیوں اور دعاؤں کا گھر ہے، ہماری خاتون شفا تو جو تمام مقدسین اور فرشتوں سے زیادہ پرجلال ہے، ہماری خاتون شفا جو دنیا میں ایک عظیم مقصد کے لیے ظہور پذیر ہوئی، ہماری خاتون شفا تو جو الہی فضل کی مشق ہے، ہماری خاتون شفا تو جو الہی فضل حاصل کرنے کا بہترین منصوبہ ہے، ہماری خاتون شفا جو تمام مقدسین سے زیادہ راست باز ہے، ہماری خاتون شفا جسے پیدائش کے بعد الہی نور کا تحفہ ملا، ہماری خاتون شفا جس کی پیدائش پر آسمانوں میں خوشی کی گئی، ہماری خاتون شفا جسے پیدائش کے بعد ہیکل میں پیش کیا گیا، ہماری خاتون شفا جسے مریم جیسا پیارا نام بخشا گیا، ہماری خاتون شفا جسے 3 سال کی عمر میں ہیکل میں نظر کیا گیا، ہماری خاتون شفا جو ہمیشہ قوارپن کی حالت میں چلتی رہی، ہماری خاتون شفا جو بیماروں کے دکھوں کا مداوع کرتی رہی،
हमारी खातून शिफा जो तवक्कल करने वालों के लिए नाकाबिल तस्वीर मददगार है। ऐ खुदा के बली तू जो जहान के गुनाहों को बुझा ले जाता है। ऐ खुदा के बली तू जो जहान के गुनाहों को बुझा ले जाता है। ऐ खुदा के बली तू जो जहान के गुनाहों को बुझा ले जाता है। ऐ मुकद्दसा मरियम जो विकास हवन में ली गई, हम दुआ करें। ऐ खुदा जिस तरह तूने नाकाबिल बयान घड़ी में कवाली मुकद्दसा मरियम को चुन लिया ताकि यीशु की माँ कहलाए, इसके वसीले से हमारी दुआओं को कबूल फरमा ताकि हम हमेशा तक खुदा की आसमानी खुशियों में शादमान रहें। आमीन। मुकद्दसा मरियम ने अपना आप खुदा को पेश कर दिया है, अपने आप को खुदा के आगे वक्फ कर दिया है, दावेदारी में आ गई है, फरमाबरदारी में आ गई है कि देख मैं खुदा की बंदी हूँ, मेरे लिए मेरे कौम के खौफ हो। तो जिन बहनों भाइयों ये मुकद्दसा मरियम का ईमान है, और याद रखें कि ईमान के बगैर हम भी इस माँ को अपनी रूहानी माँ तस्लीम नहीं कर सकते। हमारा ईमान हमें दावत देता है कि हम इस हस्ती को अपनी माँ के तौर पर कबूल करें, जिस हस्ती को खुदावंद यीशु मसीह ने शागिर्दों को सौंप दिया और कहा कि देख तेरी माँ, देख तेरा बेटा। तो ये वो माँ है जो हम सब के ईमान को कामिल की कामयाबी की तरफ लेकर जाती है। ये वो माँ है जो हमारे ईमान को खुदा की तरफ लेकर जाती है। अगर आप केवल के नाम का खत पढ़ेंगे वहाँ बहुत अच्छी बात, और दूसरे स्कूल बहुत अच्छी बात कहता है कि मुझे याद है, मुझे याद है। किस क्या याद है? क्या पलूस उसको बताना चाहता है? कहता है कि मुझे याद है तेरी नानी का ईमान और तेरी माँ का ईमान। क्या बात? नानी कहते हैं कि लुईदा, मुझे याद है कि तेरी नानी लुईदा का ईमान और तेरी माँ मुनीका का ईमान वीर याद था, कामल था, और यकीन रखता हूँ कि तेरा भी ईमान वैसा ही हो। तो ये ईमान की तारीफ है। अगर एक अच्छा ईमान हमारे वालिदैन में भी, हमारे बच्चों में भी, हमारी अपनी ज़िंदगियों में भी है, तो ये ईमान की तारीफ है। और ईमान की तारीफ करता है पौलुस, वो ईमान की तारीफ करता है। इब्रानियों का खत 11वां बाब पढ़े तो वहाँ इब्राहिम के ईमान की तारीफ की गई है, दूसरों के ईमान की तारीफ की गई है, और वो कहता है कि बगैर ईमान के खुदा के करीब नहीं आ सकते, बगैर ईमान के मोजज़ात नहीं हो सकते, बगैर ईमान के हम खुदा को नहीं पहचान सकते, बगैर ईमान के हम खुदा के पसंदीदा नहीं हो सकते, बगैर ईमान के हमारी ज़िंदगी में मोजज़ात नहीं हो सकते। ईमान बहुत जरूरी है। और शहजाद ने ये पहली तिलावत पढ़ी है, इस तिलावत में भी ईमान का जिक्र आया है। फिर ये कुर्सियों के नाम खत में है। या वो कहता है आई तिमोथेउस की जानब से मसीह में उन मुकद्दस और ईमानदार भाइयों को उनकी तारीफ करता है, ईमानदार भाइयों की तारीफ करता है। कहते कि तुम किस तरह मसीह यीशु पर ईमान लाए। तो जी बहनों भाइयों, ईमान के बगैर हम खुदा के बड़े बुजुर्गों में शामिल नहीं हो सकते। कलाम मुक़द्दस में खुदावंद यीशु मसीह ने, मेरा ख्याल है कि 2 जगह ईमान की तारीफ की है। एक कहा जब केनानी औरत बार बार यीशु के पीछे चलाती रही
کہ میری بیٹی کو شفا ہے. جب وہ بار بار کہتی ہے، جس نے کہا کہ بچوں کی روٹی لے کر پلوں کے آگے نہیں ڈالتے، تو اس عورت نے کیا کہا کہ پلے بھی اپنے مالکوں کی ریس سے گری ہوئی روٹی کھاتے ہیں. تو جس نے کہا کہ اے عورت تیرا ایمان بہت بڑا ہے، بہت بڑا ہے، جیسے تو چاہتی ہے ویسا تیرے لیے ہو جاؤ. اور پھر صبح دار نے جب یسوع کو دیکھ کر کہا تھا کہ اے استاد، میں اس لائق نہیں کہ تو میری چھت کے نیچے آئے، صرف کیا ہی دے تو میرا غلام سچا ہوتا ہے. تو یسوع نے کیا کہا تھا کہ میں نے اس لائق میں بھی اتنا بڑا ایمان نہیں پایا، میں نے اس لائق میں بھی اتنا بڑا ایمان نہیں پایا. ہمارا ایمان کتنا ہے؟ ہمارا ایمان کتنا ہے؟ کتنا رائی کے دانے کے برابر کہ اس سے بڑا ہے. اس لیے اپنے اپنے ایمان کو پرکھنے کی ضرورت ہے، اپنے اپنے ایمان کا امتحان لینے کی ضرورت ہے، اپنے اپنے ایمان کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے کہ میرا ایمان کتنا ہے. آج کی انجیل پڑھ دیکھیں، سنا آپ نے جیسے یسوع عبادت خانے سے گیا گھر میں، پترس کے ساس کے گھر، ساس تختے پڑی ہوئی ہے، یسوع نے اس کا ہاتھ پکڑا ہے، اسے چھوا ہے، تخت کو جھٹکا ہے اور وہ تندرست ہو کے فوراً خدمت کرنے کے لیے. وہاں لکھا ہے کہ سورج کے غروب ہونے تک لوگ انتظار کر رہے ہیں. کیوں سورج کے غروب ہونے تک؟ تاکہ سبت گزر جائے، سبت گزر جائے. جیسے ہی سورج غروب ہوا ہے، سبت گزر گیا ہے اور لوگوں کی لائن لگ گئی ہے. کوئی بیمار کو لے کر آ رہے ہیں، کوئی کوڑی کو لے کر آ رہے ہیں، کوئی اندھے کو لے کر آ رہے ہیں، کوئی بزرگوں کے سدائے ہوئے کو لے کر آ رہے ہیں. اس کے ایمان کیسے؟ ایمان کیسے؟ اور یسوع ہاتھ رکھ کر دعا کرتے شفا دیتا جا رہا ہے. شفا. اس لیے جی بہنوں بھائیوں، شفا ایمان کے بغیر، ایمان رکھیں گے تو شفا پائیں گے، ایمان رکھیں گے تو شفا پائیں گے. پھر آج کی جیون درس میں ایک اور بات بہت اچھی یہاں پہ بتائی گئی ہے کہ بدرو نے چلا چلا کر منہ کہتی نکل آتی ہے کہ تم خدا کا بیٹا. یہ ہے پہچان. بدرو اقرار کرتی ہے کہ تو کون ہے؟ خدا کا بیٹا. بدرو پہچان کرتی ہے، اقرار کرتی ہے کہ تو المسیح. تو عزیز بہنوں بھائیوں، خدا کا جس مسیح کو خدا کا بیٹا کہنا، جس مسیح کو المسیح کے طور پر قبول کرنا، یہی ہمارا ایمان ہے، یہی ہمارا ایمان ہے. اور اسی ایمان کے مطابق ہمیں چلنا ہے. اور مقدسہ مریم ہم نے اپنے سامنے ماڈل کے طور پہ رکھنا ہے کہ یہ ایمان کا پیکر ہے، ایمان کا پیکر ہے. اور اس ماں کے ذریعے ہم جس مسیح تک جا سکتے ہیں اور اپنے اپنے ایمان کی نشر و کر سکتے ہیں اور اپنے اپنے ایمان کی پرورش کر سکتے ہیں. خدا مدد ایسا کرنے کی توفیق عطا کرے. آمین. اور اپنی مدد پیش کریں. میرے پاس خدا ہماری خوشی کو اور ہماری قوم کو قبول کرے، اسی کام کے وسیلے سے آمین.
یہ بات کے باوجود ہے مناسب ہے کہ اس بات کے ہم ہر وقت مرتبہ تیرے پیارے بیٹے کی وسیلے سے تیرا شکر ادا کریں. وہ تیرا طلبہ ہے, اسی طلبہ کے ذریعے تو نے سب کچھ بلایا, تو نے اسے بھیجا کہ میں چلائے اور بچائے. وہ بھی قدس کی قدرت سے انسان بنا اور تمہاری وجہ سے پیدا ہوا. اس نے تیری مرضی پوری کر کے تو سہتے وقت اپنے ہاتھ بنائے تاکہ موت کو بات کرے اور قیامت کو ضرور میں لائے. اس لیے آپ فرشتوں اور سب مقصد کے ساتھ ہم آواز اٹھا یہ کہتے ہوئے تیرا جلال ظاہر کرتے ہیں. آسمان زمین کے اجلاس سے ممنوع ہے. آج میرا عاشق ہوشینا, تمہارے کے روز خدا ان کے نام سے آتا ہے. آج میرا عاشق ہوشینا. اے میرے پاک باپ باقی قدوس ہے, تو پاک ہے, ہماری پاک چیز کی حدیث کرتی ہے. ہماری دعائیں قبول کر. پاک روح کو بے خدا کے انسان پاک ہمارے خدا کو سیدھا بدل اور اس میں لوگ کھانے کے لیے تیار ہو کر اپنے آپ ہی کھانے کے موقع پر ہوتی. اس نے شکر کیا, روٹی توڑی اور یہ کہہ کر اپنے شاگردوں کو دی کہ تم سب اس میں سے دو رکھا, یہ میرا بدن ہے جو تمہارے لیے دیا جائے گا. اسی طرح اس نے کھانے کے بعد طے کا پیالہ بھی لیا, اس نے تھوڑا شکر کیا اور یہ کہہ کر پیالہ اپنے شاگردوں کو دیا کہ تم سب اس میں سے دو روٹی نئے روٹی عہد میں بگڑے خون کا پیالہ ہے جو تمہارے من کے بہت سے لوگ جان پاتے وہ ہمارا جائے گا. تیری یاد میں تم خدا ایمان کا بس بات ہم تیرے بیٹے کے مرنے اور جیتنے کو یاد کرتے ہیں. ہم زندگی کی روٹی ذات کا پیار کے آگے پیش کرتے ہیں. ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تمہیں سکھائی سمجھا کہ تیرے سامنے حاضر ہو کر تیری عبادت کریں. ہم آج ہی کے ساتھ یاد کرتے ہیں وقت یکسی کا بدل لے کر بالکل تاثیر سے آپس میں ایک کریں. اے خدا اپنی کلیسیا کو یاد کر اور ساتھ ہی ہمارے روحانی بات کو ہمارے پچھے بہنی یا اپنے سب خادموں کو یاد کر. یہ کلیسیا تمام دنیا میں پھیلی ہوئی ہے, اسے قابل محبت عطا فرما. اے میری قوم کا یاد کرتے ہیں ان سب کے لیے جو اس مہینے کی عبادت میں شمولیت کر رہے ہیں تاکہ ان کی فصل مثال کو اشتیا کو سب کسی بادشاہ سے ہمارے بھائی بہنوں پر بھی نظر کر کے جتنے بھی لیڈر کو ایک سو ہے ایک سوال کو یاد کر ان کو اپنی روشنی میں قبول کروا. ہم اس سے ملنے میں اپنے سر پر اہم کر تاکہ خدا کی ہماری آئی
और सबके साथ इस जहान में तेरी मर्जी पूरी करते रहे हमेशा की जिंदगी में शरीक और तेरे बेटे यीशु मसीह के रास्ते से तेरी हम लोग सेवा कर सके। उसी के जरिए उसी के साथ और उसी में काबे खुदा बाप को बिल्कुल उसकी वैधानियत में हमारी सिर्फ ताज़ीम चलाया है हमेशा से हमेशा तक। आमीन। बाप ने निजात देने वाले से हिदायत बाप को पूरे दूसरे ईमान के साथ उसी तरह बाप ने जिसका हमारे खुदा ने हमें सिखाया है। ऐ हमारे बाप जो आसमान में है तेरा नाम पाक जाए तेरी बादशाही आए तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे और जिसका हमें कर्जा बख्शे तू हमारे कर्ज में बख्श और हमें आसाइश न करने दे बल्कि बुराई से बचा। आमीन। ऐ खुदा की समझ तेरे सामने से बचाए तेरे इस्लाम की दुआ आकर मेरी शब्द तौफीक से अपने मुबारक दिन के पूरे होने और मसीह खाने के इंतजार करते हुए और हम गुनाहों से आज़ाद और मुसीबत से महफूज रहें। ऐ खुदा यूसुफ से दुनिया अपने यूसुफ से पाक मैं तुम्हारे पास नाम से दुनिया मैं अपनी इस रात की तुम्हें देता हूँ हमारे गुनाहों का नहीं बल्कि अपनी दुनिया की गुनाह का अवसर था और उसे दो सदा में तमाम तुम्हें बदले हमारे खुदा इस्लाम की आप सबके साथ हो आपके साथ भी हो। हमारे दूसरे की इस्लाम को जाने हमारे खुदा के ऐ खुदा के बड़े हमारे गुनाहों को काटा जाता है हम पर रहम कर। ऐ खुदा के बदले हमारे गुनाहों को काटा जाता है हम पर रहम कर। ऐ खुदा के बदले हमारे गुनाहों को काटा जाता है हमें सामने लाए। जो ये है खुदा यीशु से खुदा का बंदा जो हमारे गुनाहों को काट जाता है हमारे के आज हम सब इस बड़े की ज़ियाफ़त में बुलाए गए हैं। आप शराबत आप दे सकेंगे हमारे के मौजूद रास्ते के समाप्त सफाए गए हैं आसमान की बादशाह पूरी हुई है। ऐ खुदा हम तुझसे इल्तिजा करते हैं इनायत कर कि हम आसमानी ज़ियाफ़त की रोटी खाकर मोहब्बत की इस ग़िज़ा के असर से दिल के इस कदर मजबूत हो जाएं कि अपने भाइयों और बहनों में तेरी खिदमत करने के लिए हमेशा तैयार रहें मसीह हमारे खुदाओं के वसीले से आमीन। खुदा आपके साथ हो आपके साथ हो। आप दीजिए सब पर नाज़िल हो और बेशक कायम रहे। आमीन। हमारी इबादत हो चुकी है सलामती और खुशी से ले जाए। नाम का शुक्र। Oh